कोहाट के इलाके लाची में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट और पुलिस के मुश्तरका ऑपरेशन में 6 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। डीपीओ कोहाट के मुताबिक नवाही इलाके लाची में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर पुलिस और सीटीडी ने कार्रवाई की। पुलिस की नफरी मौका पर पहुंची तो दहशतगर्दों ने फायरिंग कर दी। डीपीओ शहबाज अली का बताना है कि हलाक दहशतगर्दों से बड़ी तादाद में असलहा भी बरामद हुआ। इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन जारी। गुज़श्ता रोज लकी मरबत में भी सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन करके 6 दहशतगर्दों को हलाक किया था। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों के खिलाफ पाकिस्तान के अहदाफ जायज हैं। भारतीय वजारत खारजा का बयान मज़हक़ा खेज और मुनाफिकाना है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। भारत की जानिब से दहशतगर्दों की सरपरस्ती और मुआविनत आया है। भारत के बयान दहशतगर्द नेटवर्क की तबाही पर इसकी मायूसी जाहिर करते हैं। भारत पूरे खित्ते में तखरीबकारी का किरदार अदा कर रहा है। तर्जुमान का कहना है कि पाकिस्तान अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर जरूरी इक़दाम उठाने के लिए पुरअज़्म है। भारत इंसानी हकूक और आलमी कवानीन की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहा है। बोले, भारत का मकबूजा कश्मीर पर कब्जा अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के खिलाफ वर्जी है। हिंदुत्ववाद नजरिया भारत में अक़लियतों के खिलाफ इम्तियाज को फरोग़ दे रहा है। सदर मुमलिकत ने कहा कि इस्लाम अमन, हमदर्दी और इंसाफ का दर्स देता है और बिला तफरीक तमाम इंसानियत के एहतराम का दाई है। इस्लाम को इंतहा पसंदी या तशद्दुद से जोड़ने की कोशिश लाइल्मी की अक्कासी करती है। इस्लामोफोबिया के तदारुक के आलमी दिन के मौका पर पैगाम में सदर आसिफ अली जरदारी का कहना था कि ये कोशिशें तहजीबियों के दरमियान मुकालमे, बाहमी मफाहमत के फरोग की कोशिशों को कमजोर कर दी हैं। ये दिन मुस्लिम कम्युनिटीज को दरपेश तआस्सुब, तशद्दुद के बढ़ते हुए वाक़यात की जानिब तवज्जो मबज़ूल कराता है। ये दिन मजहबी तनू के एहतराम और रवादारी की जरूरत पर भी जोर देता है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक हम मुसलमानों के खिलाफ नफरत, इम्तियाज और अदम बर्दाश्त के खिलाफ मुत्तहिद खड़े हैं। पाकिस्तान ने इंसानी हकूक के कई बैनुल-अक़वामी कन्वेंशन की तौसीक़ की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामोफोबिया के तदारुक के आलमी दिन पर पैगाम। कहा, दीन इस्लाम तमाम नौ इंसानी के लिए अमनो आश्ती का पैगाम है। वज़ीर आज़म का कहना था कि इस्लाम को इंतहा पसंद ख्यालात से मंसूब करना सरीखन ला इल्मी है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक और बैनुल-अक़वामी कवानीन के नज़र में तमाम इंसान मुसावी हकूक रखते हैं। उन्होंने कहा, मुआशरती अदम बर्दाश्त बुनियादी मजहबी आज़ादी, बाहमी इत्तेहाद और रवादारी जैसी इक़दार को कमजोर करने का बायस है। आज का दिन मुसलमानों को मजहबी तआस्सुब और मुतशद्दिद वाक़ियात के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का आलमी एहसास है। पाकिस्तान इस्लामोफोबिया पर मबनी तमाम तर्ज अमल और इसकी तमाम सूरतों की मज़म्मत करता है। इस्लामोफोबिया के खिलाफ आलमी दिन पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस पैगाम में कहा, दुनिया भर में मुसलमानों का इदारा जाती इम्तियाज, समाजी और मुआशी मखरूमी का सामना है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि मुसलमानों को जानिबदार इमिग्रेशन पॉलिसी और प्रोफाइलिंग का सामना करना पड़ता है। अहद करें कि हर इंसान के लिए बराबरी और वक़ार को यकीनी बनाने की कोशिश करेंगे। एंटोनियो गुतेरेस ने मजीद कहा कि इंसानी हकूक को सबके लिए यकीनी बनाए, चाहे इसका मजहब कुछ भी हो। अमरीकी और इसराइली हमलों से ईरान की 43,000 इमारतें तबाह। ये हमले 28 फरवरी से जारी हैं। ईरानी हुकूमत के तर्जुमान के मुताबिक तबाह होने वाली उन 43,000 में से 36,500 इमारतें अकामती यूनिट्स हैं। सिर्फ तेहरान में अमेरिका और इसराइल ने 10,000 इमारतों को निशाना बनाया, जिनमें से 43 इमरजेंसी तिब्बी मराकज और वहाँ खड़ी 32 एम्बुलेंसें और 120 स्कूल शामिल हैं। ईरानी हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक अमरीकी और इसराइली हमलों में 223 ख़वातीन शहीद हो गई। शहादत पाने वाले टीचर्स और तलबा की तादाद 206 हो चुकी है। ईरानी पाज़रन इनकलाब ने ऑपरेशन वादा सादिक के तहत हमलों की नई 51वीं लहर का आगाज कर दिया। ईरान ने सऊदी अरब में अमरीकी फौजी अड्डे पर मिसाइलों की बारिश कर दी। पाज़रन इनकलाब के मुताबिक सऊदी अरब अल-खरज में अमरीकी फौजी अड्डे पर मिसाइलों से हमला किया, जहां F-35 और F-16 लड़ाका तैयारों के तरबीती मराकज को निशाना बनाया। उन्होंने बताया कि 51वां हमला शहीद अबुल कासिम बाबायान और उनकी ज़ौजा की याद में किया गया। मशरिक़ वस्ता के हालात की वजह से फार्मूला 1 की 2 रेस मनसूख। मशरिक़ वस्ता के हालात की वजह से अप्रैल में होने वाली फार्मूला 1 की 2 रेस मनसूख कर दी गई। फार्मूला 1 ने बहरीन ग्रां परी और सऊदी अरब ग्रां परी को मनसूख करने का ऐलान कर दिया। बहरीन ग्रां परी 12 और सऊदी अरब ग्रां परी 19 अप्रैल को शेड्यूल थी। इलामे में कहा गया है कि फार्मूला 2, फार्मूला 3 और अकेडमी रेस को भी मनसूख कर दिया गया।
امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کے نئے سپریم لیڈر کی موت کی خبریں محض افواہ بھی ہو سکتی ہیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دوران امریکی صدر نے کئی حیران کن دعوے کرتے ہوئے خطے کی صورتحال کو مزید سنجیدہ قرار دے دیا۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر کی موت کی خبریں محض افواہ بھی ہو سکتی ہیں، جبکہ ایران اب تک امریکہ کی شرائط ماننے کے لیے تیار نہیں۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ ایران نے ممکنہ طور پر آبنائے ہرمز میں بارودی سرنگیں بچھا دی، تاہم اس بارے میں ابھی مکمل تصدیق نہیں ہو سکی۔ انہوں نے خبردار کیا کہ آبنائے ہرمز سے تیل حاصل کرنے والے ممالک کو اس اہم سمندری راستے کے سیکیورٹی یقینی بنانا ہوگی۔ ایران کے اہم آئل ٹرمینل واقع خارق جزیرے کا زیادہ تر حصہ حملوں میں تباہ ہو چکا۔ امریکی صدر نے طنزیہ انداز میں کہا کہ اس جزیرے میں تفریح کے لیے شاید مزید حملے بھی کیے جا سکتے ہیں، جس سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھنے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ معاہدہ کرنے سے انکار کرتے خارق جزیرے کو پھر ٹارگٹ کرنے کی دھمکی دے دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز کو کھلا اور محفوظ رکھنے کے لیے امریکہ کے ساتھ کئی ممالک جنگی بحری جہاز بھیجنے پر آمادہ ہیں۔ اپنے سوشل میڈیا بیان میں ٹرمپ نے کہا کہ انہیں امید ہے چین، فرانس، جاپان، جنوبی کوریا اور برطانیہ سمیت دیگر ممالک بھی اس اہم بحری راستے کی حفاظت کے لیے اپنے بحری جہاز تعینات کریں گے۔ یاد رہے کہ آبنائے ہرمز، جسے ایران نے اسرائیلی اور امریکی حملوں کے جواب میں بند کر رکھا ہے، دنیا کی اہم ترین سمندری گزرگاہ ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ جنگ میں تباہ شدہ علاقوں کو پہلے سے بھی بہتر انداز میں تعمیر کریں گے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ 15 روز سے جاری اسرائیل اور امریکہ کے حملوں سے ملک میں ہونے والی تباہی کے باوجود ایران کے بیشتر حصوں میں معمولات زندگی برقرار ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ جن علاقوں میں جنگ کے باعث تباہی ہوئی، ان علاقوں کو پہلے سے بھی زیادہ بہتر انداز میں دوبارہ تعمیر کریں گے اور عوام کی ضروریات کی فراہمی جاری رکھی جائے گی۔ ایرانی صدر نے کہا کہ مشکلات اور دباؤ کے باوجود حکومت عوام کو بنیادی سہولیات فراہم کرنے کے لیے سرگرم ہے۔ عوام کے تعاون سے موجودہ صورتحال پر قابو پا لیا جائے۔ صدر پزشکیان نے کہا کہ ایرانی قوم نے ماضی میں بھی مشکل حالات کا سامنا کیا ہے اور اس بار بھی ملک ان چیلنجز سے نکل آئے گا۔ حکومت نے مٹی کا تیل 39 روپے 20 پیسے فی لیٹر مہنگا کر دیا۔ مٹی کے تیل کی نئی قیمت 358 روپے 1 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی۔ پیٹرول فی لیٹر لیوی 105 روپے 37 پیسے اور ڈیزل پر 55 روپے 24 پیسے فی لیٹر لیوی برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ وزارت توانائی کا کہنا ہے کہ حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھ کر 23 ارب روپے کی سبسڈی ادا کرے گی۔ وزارت توانائی کا کہنا ہے یہ رقم آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو پرائس ڈفرینشیل کلیمز کی مد میں ادا کی جائے گی۔ زمین، فضا اور سمندر کے بعد بھارت خلا میں بھی ناکام، بھارتی سیٹلائٹ نظام کو شدید دھچکا۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارت کے نیویگیشن سیٹلائٹ نظام کو شدید نقصان پہنچا ہے، جو عالمی سطح پر بھارت کے لیے نئی شرمندگی کا باعث بنا ہوا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارت کے مقامی نیویگیشن سیٹلائٹ نظام کے اہم سیٹلائٹ کا ایٹمی کلاک اچانک بند ہو گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق جی پی ایس کے متبادل کے طور پر پیش کیا جانے والا NAVIC مسلسل تکنیکی مسائل کا شکار ہے۔ اس نظام کو آسمان میں بھارت کی آنکھیں قرار دیا جاتا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سیٹلائٹ کی خرابی کے بعد NAVIC مطلوبہ آپریشنل حد سے نیچے گر گیا ہے، جس سے نیویگیشن نظام کی کارکردگی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق سنگین خرابی نے بھارت کی مقامی نیویگیشن صلاحیت کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ واقعے نے بھارت کے ٹیکنالوجی کے میدان میں داؤں کی کلائی کھول دی ہے۔ عالمی سطح پر سبکی اور ساکھ کو نقصان پہنچا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق دفاعی اور اسٹریٹجک نیویگیشن منصوبہ بھی دباؤ میں ہے۔ سیٹلائٹ ناکامی نے خلائی پروگرام کی کارکردگی پر نئے سوال کھڑے کر دیے ہیں۔ اس سے قبل بھارت کا خلائی پروگرام بھی رسوائی کی تاریخ رقم کر چکا ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق جنوری میں بھارت کی پولر سیٹلائٹ لانچ وہیکل آندھرا پردیش اڑان کے دوران ناکام ہو گئی۔ یہ بھارت کے مانگے تانگے کے خلائی پروگرام کی 2021 کے بعد 5ویں بڑی ناکامی تھی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کی بدترین ناکامیاں سامنے آئی ہیں۔ 2021 سے اب تک 16 سیٹلائٹ راکھ بن چکی ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں بارش کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے آج رات سے 16 مارچ تک مزید بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ لاہور میں علل صبح بادل جم کر برسے، جس کے باعث شہر کے مختلف علاقوں میں ٹھنڈ بڑھ گئی۔ شملہ پہاڑی، مال روڈ، ڈیوس روڈ، لکشمی چوک، سول سیکریٹریٹ، ساندہ روڈ اور چبرجی سمیت متعدد مقامات پر موسلادھار بارش ریکارڈ کی گئی۔ لاہور میں ہوا 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہے، جبکہ نمی کا تناسب 67% تک پہنچ گیا۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ پنجاب کے دیگر شہر حاصل پر، سرگودا، بہاول نگر، عارف والا، دنیا پور، سانگلہ ہل،
منشناباد، فیصل آباد اور قصور میں بھی بارش ریکارڈ کی گئی، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ کئی علاقوں میں فیڈر اسٹرپ ہونے کے باعث بجلی کی فراہمی متاثر ہوئی اور شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ محکمہ موسمیات نے دن بھر وقفے سے مزید بارش کا امکان بھی ظاہر کیا ہے۔